बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नईम जखड़ आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन करام, आज हम बात करेंगे एतमाद के हवाले से। मैंने आज से चंद दिन पहले अपनी एक वीडियो में ज़िक्र किया कि एतमाद दरअसल होता क्या है। तो आपको बेशुमार ऐसे लोग मिल जाएंगे जो आपको बताएंगे कि एतमाद के बग़ैर ज़िंदगी में कामयाबी मुमकिन नहीं है, लेकिन शायद आपको कोई ऐसा शख्स ना मिले जो आपको एतमाद की तारीफ़ बताए। थोड़ा सा हम गौर करेंगे इस हवाले से। मैंने जैसे कि चंद दिन पहले इस हवाले से बात की, एतमाद दरअसल जो है वो 3 बुनियादी अनासर से मिल के बनता है। उसमें पहली चीज़ जो है वो इज़्ज़त नफ्स है। जी हाँ, जिस आदमी के अंदर इज़्ज़त नफ्स का एक एहसास या जो हज़रत अल्लामा इकबाल के यहाँ जिसे हम खुद ही कहते हैं वो नहीं होती, वो उसका एतमाद कभी पायदार नहीं होता। नंबर 2, हमें एतमाद का जो ताल्लुक़ है वो अपनी खूबियों के शऊर के हवाले से। आपको खूबियों का अपने अंदर मौजूद पाई जाने वाली खूबियों का शऊर नहीं है तो लामहला एतमाद का होना जो है वो मुमकिन नहीं है। हर आदमी की अपनी अपनी अलग खूबियाँ होती हैं। जैसे हर इंसान में अपनी खामियाँ हैं, इसी तरह हर इंसान में मुख्तलिफ़ किस्म की खूबियाँ पाई जाती हैं। हर इंसान ने डॉक्टर नहीं बनना, हर किसी ने इंजीनियर नहीं बनना, हर किसी ने पायलट नहीं बनना। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि हमारे अंदर दरअसल टैलेंट्स क्या हैं, खूबियाँ क्या हैं, जिससे हमें जो है अपने एतमाद को समझने और उसको जो बुनियाद है एतमाद की, वो ये नंबर 2 पे है। नंबर 3 जो है वो ये है कि हमें अपने मकासद का इल्म होना चाहिए। जब तक मकासद का इल्म नहीं होता तब तक जो है एतमाद जो है वो मजबूत और पायदार नहीं होता। तो इन 3 चीज़ों से मिल के असल में एतमाद बनता है। आज हम इस बात पे गौर करेंगे कि हम अपने एतमाद को कामयाबी का ज़रिया कैसे बना सकते हैं। और मैंने इस बारे में जब गौर किया तो मैंने देखा कि ये जो लफ्ज़ एतमाद बज़ाते ख़ुद है, इसी के अंदर ये जो 6 हरूफ हैं अलिफ, ऐन, ता, मीम, अलिफ और दाल, इसमें सारा राज पोशीदा है। और अगर हम समझना चाहें तो इसी के अंदर से जो हमें रहनुमाई जो है वो मिल सकती है। मसलन सबसे पहला जो हर्फ है वो अलिफ है, और अलिफ है अल्लाह के भरोसे का। जब तक अल्लाह ताला का भरोसा नहीं है तब तक आगे बढ़ना बिल्कुल बेसूद है, क्योंकि दुनिया के जितने बाकी वसीले हैं, सहारे हैं, जो भी चीज़ें हमें मदद के तौर पे मिलती हैं वो आर्जी हैं। अल्लाह का भरोसा एक ऐसी चीज़ है जो मुस्तकिल और पायदार है, और जिसके साथ ये हो और जो इसे अपने साथ लेके चलता है वो यकीनन कामयाबी की तरफ एक मजबूत कदम बढ़ाता है। दूसरे नंबर पे हम देखते हैं ऐन है जी, और ऐन है ऐब शनासी के लिए, इल्म के लिए और अज़म के लिए। जब आपका अल्लाह पर भरोसा हो जाता है तो आपको पता होना चाहिए सबसे पहले कि आपके अंदर कौन कौन से ऐब हैं, क्योंकि हर इंसान के अंदर ज़ाहिर है कि इंसान नामुकम्मल, और हर इंसान के अंदर कोई ना कोई ऐब, कोई ना कोई फॉल्ट्स, जिसे हम फ्लॉज कहते हैं इंग्लिश में, वो होते हैं। तो आपको करना क्या है कि अपने ऐब को, अपने अयूब को समझ कर और इनका इल्म हासिल करके आपको अज़म अपने अंदर जो है वो बेदार करना है। और अगर देखें ना तो इसी लफ्ज़ के अंदर जो नशो नुमा है इस एतमाद की वो हो रही है। अगला लफ्ज़ है ता, और ता से है तरबियत, तरतीब और तवातुर। क्योंकि जब आपको पता चल जाएगा कि आपके अंदर कौन सी खामियां हैं तो आपने फिर अपनी तरबियत करनी है, उन खामियों के ऊपर काबू पाना है, और आपने उनको एक तरतीब में अपनी शख्सियत को, अपने मकासद को, अपने ख्वाबों को, अपने ख़यालों को, अपने प्लान को एक तरतीब में डालना है, और फिर तवातर के साथ आगे बढ़ना है। और एतमाद का अगला हरफ जो है वो है मीम, और मीम ऐन लफ्ज़ के दरमियान में है, और ये मरकज़ है। और आप देखेंगे कि मीम है मकसदियत के लिए, मिशन के लिए और मुहर्रिकात के लिए। आपको तय करना है कि आप जिस काम के लिए जा रहे हैं, जो आपका मिशन है, उसका मकसद क्या है, और आपने उन मुहर्रिकात का तयन करना है जो आपको आगे बढ़ने में मदद देंगे। और अगला हरफ जो है इस दफ़ा वो फिर अलिफ का है, और इस दफ़ा जो अलिफ है वो है अपना जो इरादा है उसके इरादे का एहतमाम करना। इरादा और एहतमाम करना, क्योंकि बेशुमार दफ़ा ऐसे होता है ज़िंदगी में कि आप जिस रास्ते पे चलते हैं
بہت سارے مسائل آتے ہیں، بہت سارے مصائب آتے ہیں، بہت ساری الجھنیں آتی ہیں، بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جس سے آپ کو کمزوری محسوس ہوتی ہے اور آپ مایوسی کی طرف جاتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے ارادے کا اعادہ اور اس اعادے کا اہتمام کرتے رہنا ہے، اپنے آپ کو یاد دلاتے رہنا ہے کہ آپ کس مقصد کے لیے بڑے ہیں اور آپ نے اس مقصد کو جو ہے وہ اس کا حصول ممکن بنانا ہے۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں تو آخری لفظ ہے جی اعتماد کا، اور وہ ہے دال، اور دال ہے دانش مندی، دلیری اور دل جمعی۔ آپ نے دانش مندی کے ساتھ، دلیری کے ساتھ اور دل جمعی کے ساتھ اپنی منزل تک پہنچنا ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں نا تو یہ ہم اسی لفظ کے اندر ہمارا جو اعتماد ہے اس کے ساتھ ہمارا جو مقصد ہے اس کا ایک ارتقاء چل رہا ہے۔ دلیری اور دل جمعی جو ہوتی ہے اس کا خصوصاً اس کی ضرورت ہمیں اپنی منزل کے آخری جو مراحل ہوتے ہیں ان میں پڑتی ہے۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ تھوڑی سی دل جمعی نہ ہونے اور تھوڑی سی دلیری نہ دکھانے اور تھوڑی سی دانش مندی ظاہر نہ کرنے کی وجہ سے ہم اپنی منزل سے تھوڑی دور رہ جاتے ہیں۔ لیکن اگر ہم اپنی دل جمعی دکھائیں، دلیری دکھائیں اور دانش مندی کا مظاہرہ کریں اور اصولوں پر سمجھوتا نہ کریں تو ہم اپنی منزل کے جو ہماری منزل کا جو قلعہ ہے ہم اس کے نہ صرف صدر دروازے پہ پہنچیں گے بلکہ اس کی آخری دیوار کے اوپر بھی اپنی کامیابی کا جو جھنڈا ہے وہ گاڑیں گے۔ تو ناظرین کرام، یہ چیزیں جو ہیں ایسی ہیں جو اعتماد، صرف اعتماد کا ہونا ایک اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن ان چیزوں کو سمجھے بغیر آگے چلنا اور زندگی میں کامیابی حاصل کرنا بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ ایک نقشے کے بغیر کسی منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اب میں چند باتیں جو ہیں وہ والدین کے حوالے سے کرنا چاہتا ہوں۔ میرا چونکہ ایک بڑا وسیع تعلیمی تجربہ ہے، اگرچہ وہ چھوٹے بچوں کے لیے نہیں ہے، میں زیادہ تر میرا تعلق جو ہے وہ تعلیم و تدریس کا جو ہے وہ نوجوان نسل کے ساتھ، نوجوان طبقے کے ساتھ رہا ہے، لیکن جو میں نے ریسرچ کی ہے اور میں یہ والدین کو خصوصی نصیحت کرنا چاہتا ہوں کہ بچوں میں اعتماد پیدا کرنے کے لیے 3 باتیں جو ہیں ان کا ضروری خیال رکھیں۔ لیکن ہماری اپنی تاریخ ہے، اسلامی تاریخ ہے اور جو قدرتی طور پہ ہم انسانی تاریخ ہے، اس میں دیکھیں تو یہ جو طاق چیزیں ہوتی ہیں، جو طاق اصول ہوتے ہیں 1 3 5 7 9، یہ بڑے اہم رہے ہیں اور یہ بڑے ان میں ایک روحانی طاقت ہے۔ تو 3 چیزیں جن کا والدین کو اپنے بچوں میں اعتماد پیدا کرنے کے لیے ضرورت ہوگی، اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ وہ بچوں پر ذمہ داری ڈالیں۔ جب بچوں پر ذمہ داری ڈالیں ان کی عمر کے حوالے سے، پھر ان پر اعتماد کریں اور جہاں ضروری ہو وہاں ان کی رہنمائی کریں اور ان کو گائیڈ کریں، اور اگر تھوڑی سی آپ ان کو اسسٹ کر سکتے ہیں، تھوڑی سی ان کی مدد کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ بچوں میں مدد لینے اور مدد دینے کا جذبہ جو ہے وہ بھی ڈالیں۔ سرزنش اور سزا نہیں، سرزنش اور سزا کب دینی ہے انشاءاللہ کسی مرحلے پہ ہم، اور کیسے دینی ہے اور کتنی دینی ہے، جسمانی اذیت اس میں شامل نہیں ہوگی، اس کا ذکر ہم انشاءاللہ کسی مرحلے پہ کریں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بچوں کی جو کامیابیاں ہوتی ہیں ان کو ہمیشہ سیلیبریٹ کریں، بالکل نظر انداز نہ کریں، ان کا جشن منائیں، چاہے وہ ایک مسکراہٹ ہو، چاہے وہ ایک تھپکی ہو، اور چاہے آپ کوئی گرینڈ شو کرنا چاہتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق یا اس کامیابی کے حوالے سے، ہمیشہ بچوں کی کامیابی کو سیلیبریٹ کریں۔ اور تیسری اور آخری اور سب سے اہم بات یہ والدین جو ہیں وہ اپنے پلو سے باندھ لیں، اور وہ یہ ہے کہ بچوں کو غلط محفل، غلط سوچ اور غلط لٹریچر پڑھنے اور دیکھنے سے بچائیں۔ اگر آپ اس بات میں کامیاب ہو گئے تو یقین کریں آپ کے بچے دنیا کے کامیاب ترین انسان جو ہیں وہ بننے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس حوالے سے ہم مزید باتیں کریں گے اور مزید ان نکات کے اوپر ہم بحث کریں گے اور دیکھیں گے کہ ہم جو ایک انسان ہے اور ایک جو نوجوان ہے یا جو ایک بچہ ہے وہ کس طرح اپنی زندگی کے مراحل میں کامیابی کی جو منزل ہیں وہ طے کر سکتا ہے۔ تو ضروری ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آئندہ ویڈیوز کے لیے میں آپ کو بہت ساری ایسے باتیں بتانے والا ہوں جس کا جدید دنیا کے ساتھ ان کی تحقیق کے ساتھ تعلق ہے، اور جو نچوڑ ہے تجربہ کار لوگوں کی، اور جو بالکل پریکٹیکل چیزیں ہیں، اور انشاءاللہ وہ آپ کو ضرور آپ کے لیے مددگار ثابت ہوں گے۔ چینل کو سبسکرائب کریں
اور ریفر کریں اپنے دوستوں کو، اور اس کو شیئر کریں، کیونکہ جو ایک اچھی بات ہوتی ہے وہ صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی نوجوان، کسی بچے کے لیے ایک چھوٹی سی بات میں ایک ایسی تحریک جو ہے پیدا ہو جائے، جس سے وہ کہیں اٹکا ہوا ہے تو وہ اپنی منزل کی طرف پھر سے رواں دواں ہو سکے، اور ہو سکتا ہے اس کو تحریک مل جائے جس سے وہ اپنی جس کے لیے اس کو اپنی منزل کی کو حاصل کرنا جو ہے وہ آسان ہو جائے۔ علیکم السلام ورحمہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔